اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کہاں ہے ڈھونڈیں تو کہاں ڈھونڈیں کھوجا تو چوک گئے کھوجنے میں ہی پہلی بھول ہو جاتی ہے کھوجنے کا مطلب ہے کہ آپ نے یہ مان لیا کہ خدا کہیں کھو گیا ہے بھلا خدا کہیں کھو سکتا ہے جو کھو جائے وہ خدا ہوگا یقیناً نہیں کھوجنے چلے کہ چوک کی شروعات ہو گئی جتنا کھوجو گے اتنا ہی کھوجتے چلے جاؤ گے کھوجنے سے کبھی کسی نے خدا کو پایا نہیں یہی تو صوفیوں کا کہنا ہے صوفیوں نے خدا کا نام تک استعمال نہیں کیا نام لینے سے بھول ہو جاتی ہے نام استعمال کیا تو لوگ چلے خدا کو ڈھونڈنے خدا وہ ہے جو سب کھوج چھوٹ جانے پر ملتا ہے کھوج نام کی چیز چھوٹ جائے تو ملتا ہے کیونکہ کھوج کا مطلب ہے کہ دماغ تنا ہوا ہے دماغ سے تجربہ تو کیا جا سکتا ہے مشاہدہ ہرگز نہیں اس اعلیٰ ترین آلہ سے اعلیٰ ترین تالا تو بنایا جا سکتا ہے مگر اللہ تعالیٰ نہیں سمجھایا جا سکتا یہ آلے یونیورسٹی میں تو استعمال ہو سکتے ہیں یونیورس میں نہیں کھوج کا مطلب ہے خواہش پانے کی آرزو کھوج کا مطلب ہے خدا ابھی نہیں کبھی ملے گا کھوج میں وقت آ گیا میں یہاں ہوں خدا کہیں اور ہے کھوج میں فاصلہ آ گیا کھوج زمان و مکان کی قید کا پابند ہے خدا وہیں پہ ہے جہاں تم ہو جہاں خدا ہے وہیں تم ہو ہم سب خدائی سمندر کی مچھلیاں ہیں مچھلی سمندر کو کھوجنے نکلے تو بہت مشکل میں پڑ جائے گی کیسے کھوج پائے گی کھوجنا نہیں بلکہ خدا کو جینا ہے خدا میں جینا ہے یہی اعلیٰ ترین آزادی ہے خدا ہے ہی اسے پیو خدا ہے ہی اسے جیو خدا ہے ہی رقص کنا رہو خدا میں تم ہو تم خدا میں ہو خدا تمہاری سانس سانس میں بسا ہے اور تم پوچھتے ہو خدا کہاں ہے کہاں نہیں ہے ایسی کوئی جگہ ڈھونڈ سکتے ہو جہاں خدا موجود نہ ہو لوگ طوطوں کی طرح دہراتے ہیں خدا ہر جگہ موجود ہے اور پھر پوچھتے ہیں کہاں ہے وہی اندر وہی باہر وہی ظاہر وہی باطن وہی عدم میں وہی وجود میں وہی بولنے والے میں وہی سننے والے میں جاگو تو اس کے ساتھ سو جاؤ تو وہی بھٹکو تو بھی اسی میں بھٹک رہے ہو اس سے باہر نہیں بھٹک سکتے اس سے باہر کوئی جگہ نہیں جب تم بے یقینی میں پڑے ہوتے ہو تب بھی تم اسی میں ہو کیونکہ بے یقینی بھی اسی کے سمندر میں پڑی ہوئی کوئی لہریں ہیں سفر مسافر منزل یہ الگ نہیں بھٹکنا اور بھٹکنے والا ایک ہے اقبال رحمت اللہ علیہ نے اس کی بہت خوبصورت ترجمانی کی ہے ڈھونڈتا پھرتا ہوں اے اقبال اپنے آپ کو آپ ہی گویا مسافر آپ ہی منزل ہوں میں جو اس بات کو جان لے وہ صوفی بن جاتا ہے اس کی ساری کھوج چھوٹ جاتی ہے پھر اسے کاشی کعبہ مندر مسجد جانے کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہتی اب تو خود جہاں ہے وہیں کعبہ ہے خدائے لم یزل کا دست قدرت بن جاتا ہے خود ید اللہ خود عین اللہ کن فیکون کی خدائی نعمت کے ساتھ لسان اللہ ہو جاتا ہے خود ہی سینہ کائنات کا راز بن جاتا ہے تو نے یہ کیا غضب کیا مجھ کو بھی فاس کر دیا میں ہی تو ایک راز تھا سینہ کائنات میں